ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أحد أصبر على أذى يسمعه من الله يدعون له الولد ثم يعافيهم ويرزقهم. حدیث مبارکہ ہے جس کو بیان کیا ہے ابی موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ، صحابی رسول ہیں، فرماتے ہیں کہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جتنی بھی باتیں مخلوق کی طرف سے اللہ تعالی سن کر صبر فرماتے ہیں، اتنا صبر کسی کو بھی حاصل نہیں ہے، کیونکہ لوگ جب ان کے لیے یدعون لہ الولد ان کے لیے اولاد کا دعویٰ کرتے ہیں، ثم یعافیہم ویرزقہم، اللہ تعالیٰ پھر بھی ان کو عافیت سے نوازتے اور رزق دیتا ہے. حدیث مبارکہ کا مفہوم یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لوگ اللہ کی طرف باتوں کو منسوب کرتے ہیں، جھوٹی باتوں کو، یعنی اللہ رب العزت کے لیے اولاد کو ثابت کرتے ہیں، تو اللہ پاک جتنا صبر فرماتے اتنا صبر تم میں سے کوئی بھی نہیں فرماتا، کوئی بھی نہیں کر سکتا. نصارا نے، عیسائیوں نے کہا قالت المسیح ابن اللہ، عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے. قالت الیہود عزیر ابن اللہ، یہودیوں نے دعویٰ کر دیا کہ عزیر علیہ السلام اللہ کا بیٹا ہے. پیچھے مشرقین مکہ تھے، وہ اٹھے تو انہوں نے کہا کہ یہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، حالانکہ اللہ رب العزت ان چیزوں سے کیا ہے، پاک ہے. قل ھو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد، نہ تو وہ کسی سے جنا گیا ہے اور نہ اس سے کوئی جنا گیا ہے. وہ اپنی ذات و صفات، علم و قدرت، حکمت، یہ ساری صفات کے اندر وہ یکتا ذات ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ میری طرف جب اولاد کی نسبت کرتے ہیں تو فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اتنی بری بات کو بھی اللہ سن کر کیا کرتے ہیں، صبر فرماتے ہیں. حالانکہ اگر اللہ کا غضب آ جائے تو پوری کی پوری کائنات اور اس کائنات کے نظام کو ذرہ ذرہ کر دے، اوپر کا نیچے اور نیچے کا اوپر ہو جائے، لیکن اللہ پھر بھی کیا کرتے ہیں، اپنے دشمنوں کو بھی عافیت اور رزق سے نوازتے ہیں. اس طرح کی باتیں سن کر بھی کبھی سنا ہے کہ رب نے کسی کی رات کی روٹی بند کر دی ہو؟ دنیا کائنات کا معاملہ یہ ہے کہ اگر کوئی نوکر چاکر یا غریب غربہ سے کوئی ایسی بات کمی کوتاہی ہو جائے تو اس سے اوپر والا کوشش کرتا ہے اس کی روٹی بند کر دوں، جو کچھ اس کے ساتھ احسان کرتا ہوں، نیکی کرتا ہوں، صدقہ دیتا ہوں، خیرات دیتا ہوں، اس کا بند کر دوں گا. لیکن رب العالمین کی ذات بڑی کریم ذات ہے کہ وہ اس طرح کی باتیں سن کر بھی میرا رب کسی کی عافیت اور رزق کو بند نہیں کرتا، بلکہ ان کو پھر بھی عافیت سے نوازتا ہے. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ صبر جو ہے یہ اللہ کی طرف نسبت کرنا صبر کی ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ صبر تو کہتے ہیں حبس النفس ہم ما تشتہی او علی ما یکرہ، کہ اپنی چاہت والی اشیاء سے اپنے آپ کو روکنا، اپنی چاہت والی اشیاء سے اپنے آپ کو روکنا، یہ تو اللہ تعالیٰ کے لیے مناسب نہیں ہے ایسے لفظ کہنا. فرمایا کہ یہاں پر صبر سے مراد وہ صبر نہیں ہے جو ہم کہتے ہیں، ہم کر لیتے ہیں. صبر سے مراد ہے کہ اللہ رب العزت کی ذات جو ہے کسی عذاب کے مستحق سے عذاب کو روک لیتی ہے،
یہ معنی ہے صبر کا کہ ایک آدمی عذاب کا مستحق ہو چکا ہوتا ہے لیکن اللہ کی ذات پھر بھی اس پر کیا کرتی ہے، عذاب کو روک لیتی ہے اور اسے اپنی نعمتوں سے نوازتی ہے، یہ مطلب ہے صبر کا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی امام الانبیاء والمرسلین۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب۔ ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه انك لا تخلف الميعاد۔ صلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وصحبه اجمعين۔ وعلیکم السلام۔ کیا کچھ فرق دے؟ کافی فرق۔ اچھا۔